अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कहा जाता है कि उर्दू ज़ुबान ने आब हयात पी रखा है। दुनिया में बहुत सारी ज़ुबानें वक्त के साथ साथ तरक्की पाती हैं। कुछ ज़ुबानें ऐसी हैं जो ख़त्म हो जाती हैं, कुछ ज़ुबानें ऐसी हैं जो लोगों पर गहरे असरात छोड़ती हैं। उर्दू ज़ुबान एक ऐसी ज़ुबान है जिसको रेख्ता कहा जाता है, मुख्तलिफ़ ज़ुबानों का मुरक्कब है, लेकिन ये ज़ुबान अपनी तमाम तर वजाहत में हमेशा ज़िंदा रही है और इंशाअल्लाह ज़िंदा रहेगी। जब बर सग़ीर पाक व हिंद की तकसीम हुई तो पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे शोरा कराम आ चुके थे जिनने उर्दू में बहुत ज़्यादा काम किया हुआ था और उर्दू ज़ुबान से ख़ासे वाकिफ़ थे और उर्दू ज़ुबान अपनी तमाम तर खूबसूरतियों के साथ बयान करते थे। मगर भारत में ये अलमिया था कि उर्दू ज़ुबान को वक्त के साथ साथ हिंदी की मुकम्मल शक्ल देने की कोशिश की गई। लेकिन उर्दू ज़ुबान की खूबसूरती ये है कि जब कभी इसे अपने मुहाफ़िज़ों की ज़रूरत पड़ी तो इसे चाहने वाले लोग इसकी नुसरत को हमेशा आन पहुँचे। और आज हम जिस शायर के ऊपर तज़किरा करेंगे कि वो शख्स हैं जिन्होंने वाक़यातन उर्दू ज़ुबान की आवाज़ पर लब्बैक कहा और उर्दू ज़ुबान तमाम तर वजाहत और ख़ूबसूरती के साथ बेशुमार नज़मों, गज़लों और ख़ूबसूरत गीतों की शक्ल में आप अहबाब तक पहुँचाई। मैं ज़िक्र कर रहा हूँ भारत के एक शोहरा आफाक शायर जनाब साहिर लुधियानवी का। साहिर लुधियानवी 8 मार्च सन 1921 को मशरकी पंजाब यानी जो हालिया भारत है उसके शहर लुधियाना में पैदा हुए और आपने अपनी इब्तदाई तालीम भी अपने ही आबाई शहर से हासिल की। इसके बाद आप गवर्नमेंट कॉलेज में शिफ्ट हो गए। लाहौर वाले गवर्नमेंट कॉलेज की हम बात नहीं कर रहे, हम भारत के लुधियानवी गवर्नमेंट कॉलेज की बात कर रहे हैं। इसके आप अपने कॉलेज के दिनों से ही खासे मशहूर थे क्योंकि आपकी गज़लियात, आपकी नज़में, आपके लिखे हुए गीत उस दौर के तमाम लोगों में बहुत मकबूल थे। आप जवानी से ही बहुत खूबसूरत कलिमात कहते थे। जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान जो है ये तकसीम हुए तो आप कुछ अरसे के लिए दिल्ली से लाहौर शिफ्ट हो गए। आपने अपनी किताब तलखियाँ लाहौर में ही मुकम्मल की, लेकिन आप पर हुकूमत की जानिब से कम्युनिज़म पर कुछ क्लैशिव रिमार्क्स देने की बुनियाद पर आप पर एक मुकदमा दायर किया गया और आप पर वारंट भी निकाल दिया गया, जिसकी बुनियाद पर आप खासे बददिल हुए और आपको अपने हिंदू और सिख दोस्त याद आते थे। लिहाजा आप सेकुलर भारत की जानिब वापस मुंतकिल हो गए। आप दिल्ली में रहे, उसके बाद आप मुंबई में गए और वहीं पर आपका इंतकाल भी हुआ। आपके दोस्तों में जनाब गुलजार, जावेद अख्तर और इस तरह के बड़े नामवर शख्सियात जिन्होंने उर्दू ज़ुबान के लिए बहुत काम किया है आपके हल्का अहबाब में शामिल थे। हम आज का अपना इस प्रोग्राम का आगाज़ हम जश्न गालिब आपकी लिखी गई एक खूबसूरत नज़्म उससे करेंगे। आप चूँकि गालिब से बहुत मोहब्बत रखते थे और गालिब की जो है बरसी पर आपने ये खूबसूरत नज़्म जो है वो तहरीर की। आप लिखते हैं कि 21 बरस गुज़रे आज़ादी कामिल को, तब जाके कहीं हमको गालिब का ख़याल आया। तुरबत है कहाँ इसकी, मस्कन था कहाँ उसका, अब अपने सुखन परवर जहनों में सवाल आया। 100 साल से जो तुरबत चादर को तरसती थी, अब इस पे अकीदत के फूलों की नुमाइश है। उर्दू के ताल्लुक से कुछ भेद नहीं खुलता, ये जश्न ये हंगामा खिदमत है कि साजिश है। जिन शहरों में गूंजी थी गालिब की नवा बरसों, उन शहरों में अब उर्दू बेनामो निशां ठहरी। आज़ादी कामिल का ऐलान हुआ जिस दिन, मातूब ज़ुबां ठहरी, गद्दार ज़ुबां ठहरी। जिस अहद सियासत ने ये ज़िंदा ज़ुबां कुचली, इस अहद सियासत को मरहूमों का गम क्यों है। गालिब जिसे कहते हैं उर्दू ही का शायर था, उर्दू पे सितम ढाकर गालिब पे करम क्यों है। ये जश्न ये हंगामे दिलचस्प खिलौने हैं, कुछ लोगों की कोशिश है कुछ लोग बहल जाएं, जो वादाए फ़र्द पर अब टल नहीं सकते हैं, जो वादाए फ़र्दा पर अब टल नहीं सकते हैं। मुमकिन है कि कुछ अरसा इस जश्न पे टल जाएं। ये जश्न मुबारक हो पर यह भी सदाकत है, हम लोग हकीकत के एहसास से आरी हैं। गांधी हो के गालिब हो इंसाफ की नज़रों में, हम दोनों के कातिल हैं, दोनों के पुजारी हैं। निहायत खूबसूरती के साथ साहिर बताते हैं कि उर्दू ज़ुबान पर कौन से मज़ालिम ढाले। इन मज़ालिम ढाए जाने के बावजूद जब गालिब की कब्र पर लाकर चादरें चढ़ाई जाती हैं तो इनका कोई फ़ायदा नज़र नहीं आता। हम आगे बढ़ते हैं और एक खूबसूरत नज़्म साहिर लुधियानवी की आप अहबाब के गोश गुजार, जिसका उन्वान है देखा है ज़िंदगी को। देखा है ज़िंदगी को कुछ इतना करीब से, चेहरे तमाम लगने लगे हैं अजीब से। है रूहे असर जाग
کہاں سو رہی ہے تو، آواز دے رہے ہیں پیمبر صلیب سے، اس رینگتی حیات کا کب تک اٹھائیں بار، بیمار اب الجھنے لگے ہیں طبیب سے، ہر گام پر ہے مجمع عشاق منتظر، مقتل کی راہ ملتی ہے کوئے حبیب سے، اس طرح زندگی نے دیا ہے ہمارا ساتھ، جیسے کوئی نبھا رہا ہو رکیب سے۔ آپ لینن کے ساتھ بہت محبت رکھتے تھے۔ لینن کی 100ویں سالگرہ پر ساحر نے ایک خوبصورت کلام لکھا، ہم اس کو مڈ سے سٹارٹ کریں گے۔ آپ لکھتے ہیں 1970 میں کلام تحریر کیا گیا، کیا جانے تیری امت کس حال کو پہنچے گی، بڑھتی چلی جاتی ہے تعداد اماموں کی، ہر گوشہ مغرب میں، ہر خطہ مشرق میں، تشریح و گرگوں ہے اب تیرے پیاموں کی، وہ لوگ جنہیں کل تک دعویٰ تھا رفاقت کا، وہ لوگ جنہیں کل تک دعویٰ تھا رفاقت تھا، تذلیل پہ اترے ہیں اپنوں ہی کے ناموں کی، بگڑے ہوئے تیور ہیں نو عمر سیاست کے، بگڑے ہوئے تیور ہیں نو عمر سیاست کے، بپھری ہوئی سانسیں ہیں نو مشق نظاموں کی، طبقوں سے نکل کر ہم فرقوں میں نہ بٹ جائیں، بن کر نہ بگڑ جائے تقدیر غلاموں کی۔ ساحر لدھیانوی کی زندگی میں ایک اہم جو واقعہ یہ بھی ہے کہ ساحر نے جو شادی کی، ساحر کی شادی جو ہے وہ امرتا پریم کے ساتھ ہوئی، اور سدھا ملہوترا جو ایک بہت اچھی گلوکارہ تھی ان کے ساتھ ساحر کی یہ 2 شریکین حیات رہیں۔ ساحر کی امرتا پریم کے ساتھ جو رفاقت ہے یہ کچھ عرصہ چلی، اور اس رفاقت کے بعد امرتا پریم کے ناولوں میں مزید پختگی آ گئی۔ وہ لوگ اگر آپ پڑھیں گے تو آپ یقیناً جان جائیں گے۔ ہم اب شاہکار کی جانب بڑھتے ہیں۔ آپ لکھتے ہیں مصور میں تیرا شہکار واپس کرنے آیا، اب ان رنگین رخساروں میں تھوڑی زردیاں بھر دے، حجاب آلود نظروں میں ذرا بے باکیاں بھر دے، لبوں کی بھیگی سلوٹوں کو مزمحل کر دے، لبوں کی بھیگی سلوٹوں کو مزمحل کر دے، نمایاں رنگ پیشانی پہ عکس سوز دل کر دے، تبسم آفری چہرے ہیں کچھ سنجیدہ پن بھر دے، جوان سینے کی مخروطی اٹھانے سر نگوں کر دے، گھنے بالوں کو کم کر دے مگر رخشندگی دے دے، نظر سے تمکنت لے کر مذاق عاجزی دے دے، مگر ہاں بنچ کے بدلے اسے صوفے پہ بٹھلا دے، مگر ہاں بنچ کے بدلے اسے صوفے پہ بٹھلا دے، یہاں میری بجائے ایک چمکتی کار دکھلا دے۔ نہایت خوبصورت انداز بیاں ہے ساحر کا۔ ساحر لدھیانوی کو بھارت میں بہت مانا جاتا ہے، یہاں تک کہ آپ کو 2 فلم فیئر ایوارڈ سے نوازا گیا آپ کے مختلف گیتوں کی بنیاد پر، اور ایک فلم فیئر ایوارڈ کے لیے آپ نومینیٹ بھی ہوئے۔ یہ 3 ایوارڈز آپ کے پاس آپ کے حصے میں آتے ہیں۔ پدما شری ایوارڈ جو بھارت کا ایک بہت بڑا سول ایوارڈ ہے وہ بھی آپ کو اس سے نوازا گیا۔ الوداع ایک ایسی خوبصورت نظم ہے۔ ایسا ہوتا ہے کہ ہر آدمی کبھی تخیل کے اس لمحے سے گزرتا ہے جب اس کی ساری زندگی، یعنی اس کا ماضی، اس کا حال، اس کا مستقبل ایک جھلک میں سمٹ کر اس کے سامنے آ جاتے ہیں، اور یہی وہ لمحہ تھا جب ساحر نے الوداع تحریر کی۔ کلیات ساحر سے الوداع۔ آپ احباب کے نظر آپ لکھتے ہیں لو اپنا جہاں دنیا والو، لو اپنا جہاں دنیا والو، ہم اس دنیا کو چھوڑ چلے، جو رشتے ناتے جوڑے تھے وہ رشتے ناتے توڑ چلے، کچھ سکھ کے سپنے دیکھ چلے، کچھ دکھ کے سپنے جھیل چلے، تقدیر کی اندھی گردش نے جو کھیل کھیلا ہے کھیل چکے، ہر چیز تمہاری لوٹا دی ہم لے کے نہیں کچھ ساتھ چلے، پھر دوش نہ دینا ہے لوگوں ہم دیکھو خالی ہاتھ چلے، یہ راہ اکیلی کٹتی ہے یہاں ساتھ نہ کوئی یار چلے، اس پار نہ جانے کیا پائیں اس پار تو سب کچھ ہار چلے۔ ساحر نے ایک خوبصورت نظم تحریر کی۔ یہ نظم بعنوان تنہائیاں آپ احباب کے گوش گزار کرنا چاہوں گا۔ بہت خوبصورت نظم ہے۔ اب آپ کی سماعتوں کے نظر بدلا تو ایسا بدلا ہے کچھ رنگ گلستان، ایک پھول پہ بہار ہے ایک پھول پر خزاں، زندگی بھر غم جدائی کا مجھے تڑپائے گا، زندگی بھر غم جدائی کا مجھے تڑپائے گا، ہر نیا موسم پرانی یاد لے کے آئے گا، میں وہیں راہیں وہیں گلیاں مگر سنسان ہیں وہی راہیں وہیں گلیاں مگر سنسان ہیں، تو نہیں تو دل کی ساری بستیاں ویران ہیں،
دل میں ہے جو غم تیرا جان لے کے جائے گا، ہو مبارک تجھ کو خوشیاں اور مجھے رسوائیاں، تجھ کو تیرا گھر سلامت ہے اور مجھے تنہائیاں، مرتے مرتے بھی تیرا ہی نام لب پہ آئے گا۔ ساحر لدھیانوی، آپ کا چونکہ تعلق ممبئی کے ساتھ تھا، آپ نے بہت خوبصورت نظمیں جو ہیں وہ تحریر کی۔ آپ کی ایک خوبصورت نظم آپ احباب کے لیے میں نے یہاں پہ نکالی تھی، وہ نظم اب مجھے مل نہیں رہی، غالباً یہیں پر کہیں ہوگی۔ یہ نظم آپ کو سنانے سے پیشتر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ کسی ملاقات پر مبنی نظم ہے۔ ایک ملاقات، اس نظم کا عنوان ہے تیری تڑپ سے نہ تڑپا تھا میرا دل، لیکن تیرے سکون سے بے چین ہو گیا ہوں میں، یہ جان کر تجھے کیا جانے کتنا غم پہنچے کہ آج تیرے خیالوں میں کھو گیا ہوں میں۔ کسی کی ہو کے تو اس طرح میرے گھر آئی کہ جیسے پھر کبھی آئے تو گھر ملے نہ ملے، نظر اٹھائی مگر ایسی بے یقینی سے کہ جس طرح کوئی پیش نظر ملے نہ ملے، تو مسکرائی مگر مسکرا کے رک سی گئی کہ مسکرانے سے غم کی خبر ملے نہ ملے، رکی تو ایسے کہ جیسے تیری ریاضت کو اب اس سمر سے زیادہ سمر ملے نہ ملے، گئی تو سوگ میں ڈوبے قدم یہ کہہ کے گئے، سفر ہے شرط شریک سفر ملے نہ ملے، تیری تڑپ سے نہ تڑپا تھا میرا دل، لیکن تیرے سکون سے بے چین ہو گیا ہوں میں، یہ جان کر تجھے کیا جانے کتنا غم پہنچے کہ آج تیرے خیالوں میں کھو گیا ہوں میں۔ ناظرین، آپ سن رہے تھے جناب ساحر لدھیانوی کی داستان اور آپ کا خوبصورت کلام۔ ہمارے پروگرام سے متعلق اپنی قیمتی رائے سے ہمیں آگاہ ضرور کیجیے گا۔ دیکھتے رہیے داستانوں کلام شعراء بزبان شاداب۔ آپ سب کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔